बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले एक लफ्ज पढ़ लेना, वहीं बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। जिसका नसीब अभी तक नहीं खुल रहा, जिसकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, जिसकी हाजतें पूरी नहीं होती, वो अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक लफ्ज बताए गए तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इसको पढ़ लीजिएगा। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा ताकतवर वजीफा बताऊंगा जो हजारों लोगों की जिंदगी बदल चुका है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फौरन कबूल हो जाएं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा क्या आपने आज से पहले इस तरह का वजीफा पढ़ा है। दोस्तों, माह रमजानुल मुबारक का महीना अजमत और बरकत वाला महीना है, नेकियों को समेटने वाला महीना है, खजाने लूटने वाला महीना है। इस महीने में जो बंदा सहरी करता है, सारा दिन रब करीम की रजा के लिए रोजा रखता है और शाम को अफ्तारी के वक्त दस्तरखान पर बैठकर जो कोई भी दुआ करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआओं को जरूर कबूल करता है। रब करीम से अपने इनामात लेकर उठता है। अफ्तारी के वक्त रब करीम हर बंदे के मुंह से निकली हर हाजात को पूरा करता है। इसकी वजह क्या है? हर बंदा सारा दिन रब की रजा के लिए गुनाहों से बचा रहता है। हर नेमत को, पानी और बेशुमार रिज़्क़ को अपने सामने देखते हुए भी रब की रजा के लिए भूखा प्यासा रहता है। नमाज पढ़ता है, कुरान पाक की तलावत करता है, ज़बान से गुनाहों को करने से बचा रहता है, आंखों के गुनाहों से बचा रहता है, जिस्म के तमाम अज़ा गुनाह से बचे रहते हैं और गुनाह वाली हर चीज से वो परहेज करता है कि आज मैंने अल्लाह तबारक व तआला के लिए रोजा रखा हुआ है। इस तरह के तमाम गुनाहों से बचने के बाद जब वो शाम को दस्तरखान पर बैठकर अपने रब करीम के सामने किसी भी फरियाद को रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला मगरिब की अजान होने से पहले पहले उसकी तमाम हाजतों को पूरा कर देते हैं। इसी तरह जब अल्लाह तबारक व तआला सारा दिन गुजर जाने के बाद अजान की शक्ल में, नमाज मगरिब की अजान की शक्ल में हुक्म देता है रोजा खोलने का, इस वक्त इनामात लेने का वक्त होता है। सारा दिन आपने रब करीम को राजी किया, अब अफ्तार के वक्त आप रब करीम के इनामात को लेने के लिए तैयार बैठे रहते हैं, लेकिन आप मांगे तो फिर अल्लाह तबारक व तआला आपको जरूर देता है। आज का वजीफा जो मैं आज आपको बताऊंगा वो एक खजूर का वजीफा है। आपने खजूर के ऊपर बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इस वजीफे को पढ़ लेना है। अल्लाह वालों, वैसे तो अफ्तारी के वक्त हर कोई दुआ करता है, हर कोई अपनी हाजात, अपने मकसद, अपनी ख्वाहिश जिसको चाहे जो चाहे, अफ्तारी के वक्त हर कोई जानता है कि कबूलियत का वक्त होता है। अफ्तारी के वक्त जब बंदा भूखा प्यासा नडाल अल्लाह तबारक व तआला के सामने बैठा होता है, रब करीम से हाथ उठाकर मांगता है। रब फरमाता है, मुझे शर्म आती है कि इस बंदे से जो रमजानुल मुबारक में अफ्तारी के वक्त हाथ उठाकर अपनी हाजात के लिए मांगता है और मैं इसकी हाजात को पूरा ना करूं। अल्लाह वालों, मायूस ना हुआ करें, एकदम दिल ना छोड़ दिया करें। रब करीम हमें वो देता है जो हमारे हक में बेहतर होता है और हम जो मांगते हैं अगर वो हमारे हक में बेहतर नहीं है तो रब करीम की जात उसे टाल देती है। अगर रमजानुल मुबारक का रोजा रख कर भी आपको वो मिले जिसका आपको नुकसान हो जाए तो अल्लाह वालों, फिर रमजानुल मुबारक के रोजों का क्या फायदा? वो जात आने वाले कल को जानती है, वो जात आने वाले तमाम मसाइल परेशानियों को जानती है। अल्लाह वालों, रमजानुल मुबारक में आपने अफ्तारी के वक्त तो हर कोई दुआ करता है, दस्तरखान पर हाथ उठाकर रब करीम से मांगता है। आज अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले ये वजीफा बताए गए तरीके, बताई गई तरतीब के मुताबिक आपने पढ़ लेना है। ये वजीफा छोटा सा बेहतरीन अमल है, बैठे बैठे तकदीर के बंद ताले अल्लाह तबारक व तआला खोल देगा। दोस्तों, ये वजीफा पूरे रमजानुल मुबारक में आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, चाहे तो रोजाना कर सकते हैं, चाहे तो पूरे महीने में किसी एक अफ्तारी में कर सकते हैं। एक तो वजीफा इतना ताकतवर, इतना खास और इतना मुजरब और इतना मुस्तनफ वजीफा है, अफ्तारी के वक्त आपकी तकदीर के तमाम बंद ताले खुल जाएंगे। अपने रब करीम से जिस भी हाजात, जिस भी मकसद को लेके बैठेंगे, इंशाअल्लाह वो पूरा होकर रहेगा। जो कहते हैं कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, मेरी हाजात कबूल नहीं होती, मेरी तमाम दरपेश मसाइल हल नहीं होते, रमजानुल मुबारक का पूरा महीना आप किसी भी दिन, किसी भी वक्त, अफ्तारी से पहले, असर के बाद और मगरिब की नमाज से पहले आपने किसी भी वक्त ये वजीफा बताई गई तरतीब, बताए गए तरीके के मुताबिक कर लेना है। आप रोजाना करना चाहते हैं रोजाना कर लीजिए, किसी एक दिन मखसूस करना चाहते हैं तो किसी एक दिन मखसूस में आप कर सकते हैं। तो रमजान की बहारों, रमजान की रहमतों, रमजान की बाबरकत खजानों से माला माल हो जाए। कम से कम हर कोई ये अफ्तारी के वक्त एक बार जरूर पढ़ ले। ये इतना बेहतरीन वजीफा है, खजूर
کو मुंह में डालने से पहले मेरे बताए गए तरीके, बताई गई तरतीब के मुताबिक सिर्फ एक बार ये वजीफा कर लें। आप जिस हाजात को भी लेकर बैठेंगे अफ्तारी के दस्तरखान के उठने से पहले पहले, मगरिब की नमाज पढ़ने से पहले पहले इंशाअल्लाह आपको खुशखबरी मिल जाएगी। आपका वो काम हो जाएगा, आपकी वो हाजात, वो तमाम दुआएं कबूल हो जाएंगी जो ये वजीफा खजूर मुंह में डालने से पहले आपने की थी। और इसकी वजह यह है कि बंदा सुबह सहरी से लेकर शाम अफ्तारी तक जिक्र अज़कार करता है, कुरान मजीद की तिलावत करता है, रब करीम के रजा के लिए रोजा रखता है, हर शय होते होते तन्हाई में भी रब करीम से खौफ खाता है और रोजे की हिफाजत करता है। और अफ्तारी के वक्त रब करीम फरमाता है, तू मांग क्या मांगता है, तूने मेरी रजा के लिए रोजा रखा तो आज तू मांग क्या मांगता है, तेरी हर हाजत को पूरा करूंगा। अल्लाह रब करीम इतना रहमान है, इतना रहीम है। जब कोई बंदा रोजा रखता है और रोजेदार के मुंह से आने वाली बदबू को भी रब करीम फरमाता है कि मुझे इसके मुंह से आने वाली बदबू भी बेहद पसंद है। रब करीम फरमाता है कि रोजेदार के मुंह से आने वाली बदबू मुझे मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा बेहतर लगती है, जन्नत से भी ज्यादा बेहतर है जो रोजेदार के मुंह से बदबू आती है। अल्लाह वालों, रब करीम अपने प्यारे बंदों से इतनी मोहब्बत करता है कि हर मौके पर गुनाहों की बख्शिश का जरिया बना देता है। कभी शबे बरात को भेज देता है, कभी रजब आ जाता है, कभी शबान का महीना आ जाता है, कभी जुम्मतुल मुबारक का दिन आ जाता है। आज रमजानुल मुबारक का रहमतों भरा महीना अल्लाह तबारक व तआला ने हमें फिर दे दिया। आज गुनाहों की बख्शिश का महीना है। इस महीने में दोज़ख के दरवाजे बंद हो जाते हैं, इस महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आज जहन्नुम की आग से बचने का महीना है। आज मेरी इन तमाम बहनों, इन तमाम भाइयों से गुजारिश है कि हो सके तो आज ही पढ़ लो। पूरा रमजान आपके पास मौजूद है। अगर कोई बंदा माह रमजान में रब की रहमतों बरकतों से खजाने को लूटना चाहता है, अपनी आंखों से तमाम मौजज़ात को खुली आंखों से, इन खुली आंखों से देखना चाहता है, तो अफ्तारी के वक्त पूरा रमजान ये वजीफा पढ़ लो। मेरे कहने पर एक दिन बस ये वजीफा करके देख लो, आप खुद ब खुद इस वजीफे से इतना फायदा आपको होगा कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक एक बात, एक एक चीज खुद बताएंगे। ये वजीफा मैंने आज तक जिन बहन और भाइयों को बताया है उन्होंने इस वजीफे से भरपूर फायदा हासिल किया है। तो अफ्तारी के वक्त रब करीम वैसे ही बंदे से राजी होता है, अफ्तारी के वक्त तो वैसे ही रब करीम दुआएं कबूल करता है। तो प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, अफ्तारी के वक्त पूरा रमजान ये वजीफा पढ़ लो। चलो मेरे कहने पर सिर्फ एक दिन ही करके देख लो, अगले दिन आप खुद ब खुद मजबूर हो जाओगे ये वजीफा दोबारा करने पे, क्योंकि इस वजीफे की इतनी ताकत है। आज तक जिसने भी पढ़ा है माला माल हुआ है। और आज तक जिन मेरी बहनों, जिन मेरे भाइयों को मैंने ये वजीफा बताया है उन्होंने इस वजीफे से भरपूर फायदा उठाया है। वैसे तो अफ्तारी के वक्त रब करीम बंदे से राजी होता है, अफ्तारी के वक्त तो वैसे ही दुआएं कबूल होती हैं, हर हाजात पूरी हो जाती हैं। जो बंदा अफ्तारी के वक्त खजूर को हाथ में रख कर सिर्फ ये लफ्ज पढ़ता है, एक लफ्ज पढ़ने में कितना वक्त लगेगा? हमारे यहाँ देखा जाता है कि अफ्तारी के वक्त दस्तरखान को 2-4 मिनट से पहले सजा लिया जाता है, फिर घर में तमाम अफराद बैठकर दुआएं करते हैं, रब करीम से अपने इनामात लेने के लिए सारे हाथ जोड़कर इल्तिजा करते हैं। सारा दिन रोजा रख के रब करीम को पहले राजी करते हैं, फिर अफ्तारी के वक्त रब करीम से इल्तिजा करते हैं, रब करीम से बच्चों की तरह जिद कर करके मांगते हैं। अल्लाह वालों, आज रब करीम से मांगने से पहले अफ्तारी के वक्त एक खजूर हाथ में रखकर आपने ये वजीफा पढ़ लेना है। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, जरा ध्यान से और बड़ी संजीदगी से समझिएगा, वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। लेकिन इससे पहले खसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है, इस तरह आपकी दुआ में शमूलियत भी हो जाएगी। या अल्लाह, या रहीम, या रहमान, तो बेशक रमजानुल मुबारक में अपने बंदों के सारी दुआओं को कबूल करता है। या अल्लाह, हमें बहुत शिद्दत से इंतजार था इस महीने का। ए पाक परवरदिगार, हमें 11 माह के बाद ये महीना नसीब हुआ। ए अल्लाह पाक, इस माह रमजान में हमें सारे रोजे रखने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हम सबको रमजान का अदब और एहतराम करने की तौफीक अता फरमा। रहमतों के इस महीने में खूब रहमतें समेटने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, ये रमजान हमारे लिए ऐसा रमजान बना दे कि इसके बाद जिंदगी में हम कभी कोई गुनाह ना करें। ए अल्लाह पाक, ए मेरे पाक परवरदिगार, रमजानुल मुबारक के इस महीने में हम सब की अधूरी ख्वाहिशों को मुकम्मल कर दे। ए अल्लाह पाक, इस रमजानुल मुबारक में हम सब से राजी हो जा। ए पाक परवरदिगार, इस रमजान में तू हमसे राजी हो जा। ए मालिक मौला, इस रमजानुल मुबारक में इन बेचैन दिलों को सुकून अता फरमा।
اے رب کعبہ اس رمضان میں تمام بے چین دلوں کو چین و سکون عطا فرما۔ اے اللہ پاک، اے میرے پیارے اللہ، اس رمضان میں تمام بے چین دلوں کو سکون عطا فرما۔ اے اللہ پاک، اس بابرکت رحمتوں کے مہینے میں ہم سب پر رحمتوں کی دگنی چگنی بارش کر دے۔ یا اللہ، اس رمضان میں برکتوں سے ہمارے والدین کی تمام پریشانیوں کو دور کر۔ اے اللہ پاک، اس رمضان میں جن جن کے والدین اس دنیا سے گزر چکے ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک، انہیں بخش دے۔ اے اللہ پاک، انہیں جنت کا حقدار بنا۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، میرے نانا ابو، میرے دادا ابو، میری نانی ماں، میری دادی ماں، میری خالہ، میرے ماموں، میرے جتنے بھی عزیز و کار میرے اور اس ویڈیو کو جو بھی دیکھ رہا ہے، اس کے بڑے جو بھی اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، جو بھی اس دنیا سے گزر چکے ہیں، ان کی قبروں میں ٹھنڈ رکھ، ان کی بخشش و مغفرت فرما، ان کی قبر کو جنت کے 1000 باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا۔ یا اللہ، جو غفلت کی نیند سو رہے ہیں انہیں جگا دے۔ یا اللہ، بے شمار دعائیں لب پر آئیں، ان کو قبول کر لے۔ اے اللہ پاک، جو دل میں رہ گئی ہیں اسے بھی قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو میں مانگ سکا وہ بھی دے، جو نہ میں مانگ سکا جو میرے حق میں بہتر ہے وہ بھی مجھے دے۔ اے پاک پروردگار، جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا، میری اس ویڈیو کو کمنٹ باکس میں، واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر، کسی بھی جگہ پر مجھے دعاؤں کے لیے کہا، ان کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، اس مبارک مہینے کے صدقے ان کی زندگیوں کو بے شمار خوشیوں میں بدل دے۔ اے اللہ، ان کی جو حاجتیں ہیں ان تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو ان کے حق میں بہتر ہے وہ انہیں عطا کر۔ اے اللہ پاک، جن کے گھروں میں لڑائی جھگڑے کا عالم ہے، اے اللہ پاک، ان گھروں میں اپنی رحمتیں کر۔ یا اللہ، جو غفلت کی نیند سو رہے ہیں انہیں جگا دے۔ یا اللہ، بے شمار دعائیں لب پر آئیں، ان کو قبول کر لے۔ اے اللہ پاک، جو دل میں رہ گئی ہیں اسے بھی قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو میں مانگ سکا وہ بھی دے، جو نہ میں مانگ سکا جو میرے حق میں بہتر ہے وہ بھی مجھے دے۔ اے پاک پروردگار، جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا، میری اس ویڈیو کو کمنٹ باکس میں، واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر، کسی بھی جگہ پر مجھے دعاؤں کے لیے کہا، ان کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، اس مبارک مہینے کے صدقے ان کی زندگیوں کو بے شمار خوشیوں میں بدل دے۔ اے اللہ، ان کی جو حاجتیں ہیں ان تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو ان کے حق میں بہتر ہے وہ انہیں عطا کر۔ یا اللہ، رمضان المبارک کے اس مہینے کا صدقہ میرے اس چینل کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، اس چینل کو بری نظر سے بچا۔ اے اللہ پاک، اس چینل کو برے لوگوں سے بچا۔ اے اللہ پاک، بد عملی سے بچا۔ اے اللہ پاک، فحش چیزیں پھیلانے سے بچا۔ اے اللہ پاک، ایسے لوگوں کو ہدایت کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ پاک، کفر کو، شرک کو ختم کر دے۔ اے اللہ، میرے اس چینل کو، اس دعا کو دنیا کے تمام مسلم ممالک تک پہنچا دے۔ اے اللہ پاک، اس دعا کو دیکھنے اور سننے والے کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، اس چینل کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھ۔ اے اللہ پاک، ہر سال لوگ حج اور عمرہ پر جاتے ہیں۔ پیارے اللہ مولا، ہر سال ہم رہ جاتے ہیں۔ اے اللہ، تیرا کروڑ کروڑ شکر ہے کہ تو نے ہمیں دیکھنے والی آنکھیں نصیب کی۔ اے اللہ پاک، ان آنکھوں کو تیرا در دیکھنا بھی نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمیں طواف کعبہ کرنا نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ تیرے گھر کعبہ شریف آئیں، وہاں پر شیطان کو کنکریاں ماریں۔ ہمیں بھی مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کی توفیق عطا فرما، وہاں پر آب زمزم پینا نصیب فرما۔ ہمیں بھی مدینوں کی گلیوں میں گھومنا نصیب فرما، سرکار کو اپنا حال بتانا نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، وہاں بیٹھ کر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما، مدینے کا نظارہ دیکھنا نصیب فرما، ان گلیوں میں گھومنا نصیب فرما، ان گلیوں کو دیکھنا نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، ہمیں بھی وہ گلیاں، وہ جگہ دکھا جہاں پر ابھی تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسینے کی خوشبو آتی ہے۔ اے اللہ پاک، یہ تیرا کرم ہے، تیری ہی وجہ سے اتنے گناہوں کے باوجود تو نے ہماری عزت رکھی ہوئی ہے۔ ہم جیسے گناہگار بدکار بندوں کو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی دعا کرو۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے، کیسے بجا لاؤں میں یا اللہ پاک مولا۔ یا اللہ، ہمیں وہ الفاظ ادا کر دیے جس سے ہم تیرا شکر ادا کر رہے ہیں۔
اے اللہ پاک ہمیں وہ آنسو بھی عطا کر جو تجھے راضی کر سکیں۔ یا اللہ پاک کرم کی بھیک ہماری چولیوں میں ڈال دے۔ یا اللہ پاک تو ہماری ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے، اس محبت کے صدقے ہماری جولیوں میں ڈال دے۔ اے اللہ پاک تو سدا کے لیے ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ تو ہم سے کبھی ناراض مت ہونا۔ اے اللہ تو ہم سے کبھی ناراض نہ ہونا۔ اے اللہ پاک ہم برباد ہو جائیں گے۔ اے اللہ پاک تیرے سوا ہمارا کوئی رب نہیں، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ یا اللہ تیرے در کے سوا ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں۔ یا اللہ دینے والی ذات صرف تیری ہے۔ مولا تو بادشاہ ہے، ہم تیرے در کے فقیر ہیں۔ اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، ہمارے حال پر محبت کی نظر کر، تیرے ایک کن کے محتاج ہیں یا اللہ پاک۔ مولا ان فرشتوں کو کن کا حکم دے دے۔ مولا سن لے دعا، جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اللہ والو آج رب کریم سے مانگنے سے پہلے افطاری کے وقت ایک کھجور کا یہ خاص وظیفہ میرے کہنے پر پڑھ کے دیکھیے گا۔ افطاری کے وقت ایک کھجور پر صرف یہ لفظ پڑھنے کی دیر ہے، بیٹھے بیٹھے تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ دوستو جو کئی سالوں سے کئی مہینوں سے آپ کو نہیں مل رہا، آج آپ کو ہر صورت مل جائے گا۔ فوری آپ کی تقدیر کے بند تارے اللہ تبارک و تعالیٰ کھول دے گا۔ اگر کوئی بندہ جلد اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، ذاتی مکان چاہتا ہے، جلد قرض سے نجات چاہتا ہے، جلد میاں بیوی میں محبت چاہتا ہے، جلد کاروبار کے مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے، کچھ بھی آپ کی حاجات ہیں، کوئی بھی آپ کا مسائل ہے، ہر انسان کی پریشانی الگ الگ ہے، جس کا جو بھی مسئلہ ہے، ہر مقصد میں کامیابی کے لیے آپ نے صرف اس بتائے گئے ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق ایک کھجور کو افطاری کے وقت یہ وظیفہ اس کے اوپر پڑھ لینا ہے۔ تو دوستو وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب توجہ کیجیے گا، افطاری کے وقت کسی کے پاس وقت ہوتا ہے تو توفیق بھی ہوتی ہے، اور خوش قسمت اور مقدر والا بندہ ہوتا ہے جو افطاری کے وقت یہ وظیفہ پڑھے گا۔ اب دوستو عمل کا طریقہ کار کیا ہے، بری دھیان اور توجہ کے ساتھ سنیے گا، ویڈیو کاٹ کر سکپ کر نہ دیکھیے گا، ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، اس کے بعد اس وظیفے کو کریے گا۔ بہت ہی بہترین اور چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ آپ نے اس وظیفے کو کرنا کیسے ہے، سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جانا ہے اور 3 بار نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ، یا اس کے علاوہ اگر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں گے وہ زیادہ افضل ہے۔ اب آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، 3 بار آپ نے درود پاک پڑھ لیا، درود پاک پڑھنے کے بعد جس مقصد کے لیے، جس حاجت کے لیے، جس بھی پرپس کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، اس کی سب سے پہلے آپ نے نیت کر لینی ہے۔ جب آپ اس حاجت کی، اس اپنے مقصد کی نیت کر لیں، اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے 111 بار یا رزاقو کو پڑھنا ہے، یا رزاقو۔ جب آپ کا یا رزاقو 111 بار مکمل ہو جائے، اس سارے پروسیس سے پہلے آپ نے کوئی بھی ایک گھر میں موجود کھجور کا دانہ اپنے پاس اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور اس کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ 111 بار یا رزاقو کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے 11 بار سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ بڑا ہی بہترین وظیفہ ہے، آپ نے اس سورۃ کوثر کو 11 بار پھر اس کھجور کے دانے کے اوپر پڑھ کے پھونک مار دینی ہے۔ جب آپ کا یہ 11 بار سورۃ کوثر کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا وظیفہ اور کرنا ہے، وہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے شکر الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، شکر الحمدللہ۔ یہ 2 لفظ آپ نے ملا کر، مطلب ان کا ایک ہی ہے لیکن آپ نے ان دونوں لفظوں کو ملا کر پڑھنا ہے، شکر الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، شکر الحمدللہ۔ ان لفظوں کو آپ نے پڑھنا ہے، ان لفظوں کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ ان لفظوں کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر دوبارہ سے وہی 3 بار درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے اس وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد جب آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے تو پھر افطاری کا وقت جب قریب ہو تو آپ نے وہ کھجور اپنے سامنے رکھ لینی ہے اور مصلے سے اٹھ کے دسترخوان پر بیٹھ جانا ہے۔ جب آپ دسترخوان پر بیٹھ جائیں اور وہ کھجور آپ نے اپنے سامنے رکھ کر، اس کے بعد آپ نے رب کریم سے دعا مانگنی شروع کرنی ہے۔ رب کریم سے دعا کیسے مانگنی ہے، سب سے پہلے آپ نے دعا کو شروع کرنے سے پہلے نماز والا درود ابراہیم آدھا پڑھ لینا ہے۔ کس طرح پڑھنا
پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے اپنی دعا کو شروع کرنا ہے۔ دعا پوری ہونے کے بعد جب آپ کی دعا مکمل ہو جائے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی التجا ہے وہ آپ کی مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے باقی کا درود پاک پڑھنا ہے، اور جو آپ نے اس درود پاک کا اگلا حصہ باقی کا درود پاک تھا وہ پڑھ لینا ہے۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ کا یہ وظیفہ آج کا مکمل ہو جائے گا۔ آپ نے اس وظیفے کو ہر صورت آج بتائی گئی ترتیب، بتائے گئے طریقے کے مطابق لازمی کر لینا ہے۔ بڑا بہترین اور با کمال وظیفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ اپنا اور اس چینل کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرے جن بہنوں جن بھائیوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔